Episode 10. शहर के ताजरों ने अपने नए हुक्मरान की खुशनूदी हासिल करने के लिए बाजारों को सजाया और अवाम इबन अक्काशा की फौज और पुलिस के अहकाम की तामील में सड़कों पर कतार बांधे खड़े थे। मामून का जुलूस गुजर गया और उसके फौरन बाद शहर के तमाम दरवाजे खोल दिए गए। किसी ने आवाज बुलंद न की, कोई मुजाहरा न हुआ। कर्तबा के हुर्रियत पसंद खून के घूंट पीकर रह गए। रात के वक्त चंद आदमी शहर के एक चौराहे में खड़े दो आदमियों की बहस सुन रहे थे। एक ये कह रहा था कि मोतमिन का जुलूस ज्यादा पुरशकोह था और दूसरा ये कह रहा था कि मामून का जुलूस ज्यादा शानदार था। एक उम्र रसीदा आदमी थोड़ी देर ये बहस सुनता रहा और फिर ये कहकर वहां से चल दिया, कर्तबा में अगर शैतान आ जाए तो भी ये लोग उसका जुलूस निकालने के लिए तैयार हो जाएंगे। अब इस कौम को कोई मोजज़ा ही तबाही से बचा सकता है। जिन मुहिब्बा ने कौम को 5 साल कबल मोतमिद के गवर्नर और उसके वजीर ने कैद किया था, उनके सामने इबन अक्काशा ने ये शर्त पेश की कि वो अगर मामून की बैत कर लें तो उन्हें रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन चंद एक के सिवा किसी ने इस शर्त पर रिहा होना कबूल न किया। अब्दुल मुनम को इबन अक्काशा और मामून के सामने पेश किया गया तो उसने इबन अम्मार के दरबार की तरह उनके सामने भी उसी जुर्रत का सबूत देते हुए कहा, मैंने 5 साल कबल एक डाकू के हाथ पर बैत करने से इनकार किया था और उसने मुझे कैद कर दिया था। अब एक नया डाकू मुझे कैद खाने से बाहर निकाल कर ये कहता है कि तुम मेरी बैत कर लो। मेरे लिए इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं कि मैं फिर उसी कैद खाने में जाने के लिए तैयार हो जाऊं। मामून ने कहा, तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी की जाएगी, लेकिन मेरे ख्याल में तुम्हारे लिए अब कर्तबा का कैद खाना मौजू नहीं होगा। चंद दिनों के बाद एक रात अब्दुल मुनम और उसके 20 साथियों को कर्तबा के कैद खाने से निकाल कर तुलैतुला की तरफ रवाना कर दिया गया। इस काम में इस कदर एहतियात बढ़ती गई कि अहले कर्तबा को उनके मुंतकिल किए जाने का इल्म न हो सका। लोगों की रही सही बेचैनी दूर करने के लिए इबन अक्काशा ने यह ऐलान कर दिया कि शहर पर उसका कब्जा होने से पहले ही अब्दुल मुनम और उसके साथी कैद खाने से गायब हो चुके थे। उनके मुतालिक तहकीकात हो रही है। इस ऐलान से 2 दिन बाद एक शख्स ने जामे कर्तबा में यह ऐलान किया कि मैं अब्दुल मुनम के साथ कैद हुआ था। अब्दुल मुनम और मेरे दूसरे साथियों ने एक रात कैद खाने से भागने की कोशिश की, लेकिन पहरेदारों ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद दरोगा ने उन्हें खतरनाक कैदी समझकर कत्ल करवा दिया। मैं चूंकि उन दिनों बीमार था और मैंने फरार होने की साजिश में हिस्सा नहीं लिया था, इसलिए मैं कत्ल होने से बच गया। ये आदमी वही था जिसने कैद से आजाद होने के लिए मामून की बैत कर ली थी और मस्जिद में यह ऐलान उसने इब्ने अक्काशा के हुक्म से किया था। उसके बाद चंद दिन तक इब्ने अक्काशा अपने जर खरीद उलमा की वसातत से ये मुनादी करवाता रहा कि अहले कर्तबा मोतमिद से अब्दुल मुनम और उनके साथियों के कत्ल का इंतकाम लिए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। उसके बाद चंद दिन तक इब्ने अक्काशा अपने जर खरीद उलमा की वसातत से ये मुनादी करवाता रहा कि अहले कर्तबा मोतमिद से अब्दुल मुनम और उनके साथियों के कत्ल का इंतकाम लिए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। फिर एक दिन मामून खुद जामे कर्तबा में आया और उसने तकरीर की कि हमें इन बहादुरों के कत्ल किए जाने का बहुत दुख है और हम अहले कर्तबा को यकीन दिलाते हैं कि हम अपने खजाने से उनके बाल बच्चों की परवरिश का इंतजाम करेंगे। साद कमरे में बैठा एक किताब पढ़ रहा था। अलमास अंदर दाखिल हुआ। साद ने किताब बंद करते हुए कहा, कोतवाल क्या कहता था? वो कहता था कि अगर तुम्हारे आका के बाल बच्चे गरनाता से यहाँ नहीं आ सकते तो परसों तुम्हें खुद बादशाह के सामने पेश होना पड़ेगा। तुमने उससे ये नहीं कहा कि हम सरकारी आयनत के मोहताज नहीं? मैंने कहा था, लेकिन वो ये कहता था कि तुम बेवकूफ हो, मामून की सरपरस्ती कोई मामूली बात नहीं, उन्हें फौरन यहाँ आने के लिए कहो। साद ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, चचा अलमास, मैं कल जा रहा हूँ और मैं इस यकीन के साथ जा रहा हूँ कि अब्बा जान कत्ल नहीं हुए। इब्ने अक्काशा ने उन्हें कर्तबा के कैद खाने से किसी और मकाम पर भेज दिया है, वरना उनके कत्ल के मुतालिक ऐलान करने से कई दिन पहले उसे टाल मटोल करने की जरूरत पेश न आती। उसने मामून की आमद के बाद
ان کے قطر کا ڈھڈورا پیٹنا شروع کیا ہے۔ اگر اسے قیدیوں کے ساتھ ہمدردی ہوتی تو وہ قرطبہ پر قابض ہوتے ہی ان کی خبر لیتا۔ میرا دل گواہی دیتا ہے کہ ابا جان اور ان کے ساتھیوں نے مامون کے ہاتھ پر بیعت کرنے سے انکار کیا ہے، اس لیے انہیں کسی دوسرے قید خانے میں بھیج دیا گیا ہے۔ اگر وہ قتل بھی ہوئے ہیں تو ان کے قاتل مامون اور ابن عکاشہ کے سوا اور کوئی نہیں۔ ہم اس کی اعانت کے محتاج نہیں۔ وہ ناپاک ہاتھ جنہوں نے قوم کی شاہرگ پر خنجر چلائے ہیں، چاندی اور سونے کے سکوں کی جھنکار سے ہماری اطاعت نہیں خرید سکتے۔ کوتوال یہ بھی کہتا تھا کہ اگر تمہارے آقا کے بیٹے نہ آئے تو تمہیں مامون کے سامنے پیش ہونا پڑے گا اور قرطبہ سے ان کی دائمی غیر حاضری کی وجہ بیان کرنی پڑے گی۔ سعد نے کہا، تم یہ کہہ دو کہ عبد المنعم کے بیٹے اس حکومت کے باغی ہیں۔ الماس بولا، لیکن اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ سعد نے جواب دیا، میں جانتا ہوں کہ تم قرطبہ میں نہیں رہ سکو گے۔ ہماری جائیداد ضبط کر لی جائے گی، لیکن مجھے اس کی پرواہ نہیں۔ میں پیٹ پر پتھر باندھ کر اندلس کی جنگ آزادی میں حصہ لینا چاہتا ہوں۔ تم بھی جب یہ محسوس کرنے لگو کہ قرطبہ میں رہنا تمہارے ضمیر کے لیے ایک بوجھ ہے تو غرناطہ چلے آؤ۔ الماس نے قدرے مغمون ہو کر کہا، لیکن میں وہاں کیا کروں گا؟ تمہاری ہر جگہ ضرورت ہے۔ تم ان نوجوانوں کو تیر اندازی سکھایا کرو گے جو اندلس کی جنگ آزادی میں حصہ لینے والے ہیں۔ یہ آپ کا حکم ہے کہ میں قرطبہ چھوڑ کر غرناطہ چلاؤں؟ میں تمہیں حکم نہیں دیتا، بلکہ تمہارا یہ حق تسلیم کرتا ہوں کہ تمہیں اپنے ضمیر کے مطابق عمل کرنے کی آزادی ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ کسی دن تمہارا ضمیر ان حالات میں قرطبہ رہنے کے خلاف بغاوت کرے گا۔ میرا ضمیر یہ کہتا ہے کہ میں ان چوروں اور ڈاکوؤں کو اس گھر سے دور رکھوں۔ سعد نے کہا، جن چوروں اور ڈاکوؤں نے سارے اندلس کو اپنی شکارگاہ بنا رکھا ہے، ان پر تم دیر تک اس گھر کا دروازہ بند نہیں کر سکتے۔ الماس، اس وقت قوم کی کشتی ڈگمگا رہی ہے، اگر یہ کشتی ڈوب گئی تو ہم سب ڈوب جائیں گے۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ سعد نے کچھ دیر سوچنے کے بعد مغموم لہجے میں جواب دیا، ابھی مجھے معلوم نہیں کہ میں کیا کروں گا۔ مجھے اپنے سامنے تاریکی کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ ہم صرف اسلام کا سہارا لے کر اٹھ سکتے ہیں، لیکن آج ہمارا طبقہ احیاء اسلام کا بدترین دشمن ہے۔ اگر عمرہ کی خود غرضی اور جمہور کی بے حسی کا یہی عالم رہا تو وہ دن دور نہیں جب ہم نصرانیوں کے ہاتھوں سمندر کی طرف ڈھکیل دیے جائیں گے۔ اندلس کا نجات دہندہ شاید اب تک پیدا نہیں ہوا۔ میں اپنے متعلق صرف اتنا جانتا ہوں کہ میں چین سے نہیں بیٹھ سکوں گا۔ رات کے پچھلے پہر سعد بن عبد المنعم جامع قرطبہ میں سر بسجود ہو کر یہ دعا مانگ رہا تھا، میرے اللہ، میری قوم کو تباہی سے بچا، مجھے دین اسلام کا ایک سپاہی بننے کی ہمت دے، مجھے غازی کی زندگی اور شہید کی موت کی تمنا دے، میرے دل میں یقین اور ایمان کی وہ شمع روشن کر دے جسے گمراہی اور ظلمت کی آندھیاں نہ بجھا سکیں۔ صبح کی نماز کے تھوڑی دیر بعد وہ ایک تیز رفتار گھوڑے پر غرناطہ کا رخ کر رہا تھا۔ رضاکار غرناطہ واپس آ کر چند ماہ بعد سعد بن عبد المنعم فوجی مکتب سے فارغ التحصیل ہو گیا۔ مکتب کے فارغ التحصیل طلبہ عام طور پر فوج میں لے لیے جاتے تھے، لیکن سعد نے غرناطہ میں برائے نام فوج کی ملازمت پسند نہ کی۔ اس مکتب میں غرناطہ کے با اثر روسا اور شاہی خاندان کے کئی لڑکے تعلیم پاتے تھے۔ ان کی کوششوں سے سعد کو مکتب میں ایک معلم کا عہدہ پیش کیا گیا۔ سعد اس کے لیے بھی تیار نہ تھا، لیکن اپنے خالو اور غرناطہ کے با اثر عالم قاضی ابو جعفر کے سمجھانے پر اسے اپنا ارادہ تبدیل کرنا پڑا۔ قاضی ابو جعفر اندلس کو اسلامی نظام حکومت کے ماتحت متحد کرنے کی تحریک کے زبردست حامی تھے، اور غرناطہ کے علاوہ کئی اور شہروں کے نوجوان ان کے خیالات سے متاثر تھے۔ وہ ایک مدت سے فوجی مکتب میں صحیح الخیال معلم کی ضرورت محسوس کرتے تھے۔ انہوں نے سعد کو سمجھایا کہ تم اس مکتب میں معلم کی حیثیت سے ایک بلند نسب العین کے لیے کام کر سکتے ہو۔ غرناطہ میں ہم لوگ جو انقلاب لانا چاہتے ہیں اس کے لیے قلم کے ساتھ ساتھ تلوار کی بھی ضرورت ہے۔ اب تک جو نوجوان وہاں تعلیم پاتے ہیں وہ غرناطہ کے شاہی خاندان کی حفاظت کرنا اپنا نسب العین بنا لیتے ہیں، لیکن تم جیسے معلم ان میں ایک اجتماعی شعور پیدا کر سکتے ہو۔
سعد نے کہا، اگر آپ کی یہی رائے ہے تو میں اس خدمت کے لیے تیار ہوں۔ قاضی ابو جعفر نے کہا، لیکن مکتب کے اساتذہ میں سے کسی کو یہ نہ بتانا کہ تم نے میرے مشورے سے اپنا فیصلہ تبدیل کیا ہے، ورنہ وہ تمہارے مکتب کی چار دیواریوں کے پاس بھٹکنا بھی گوارا نہیں کریں گے۔ اگلے دن مکتب کے طلبہ ایک دوسرے کو خوشخبری سنا رہے تھے کہ مکتب کے متطمئن نے انہیں تیغ زنی، تیر اندازی اور شہ سواری کے فنون کے سکھانے کے لیے سعد بن عبد المنعم کی خدمات حاصل کر لی ہیں۔ مکتب کے نوجوانوں کے ساتھ فنون حرب کی مشق، کتب خانوں میں کتابوں کی ورق گردانی اور غرناطہ کے علماء اور فقہا کے محفلوں کے علمی مباحثوں میں حصہ لینے کے بعد سعد تنہائی کے لمحات میں اندلس کے ماضی، حال اور مستقبل کے متعلق سوچا کرتا تھا۔ اس کے ایک کمرے میں اندلس اور دوسرے اسلامی ممالک کے نقشے آویزاں تھے۔ ان نقشوں پر مختلف لکیروں کی صورت میں مسلمانوں کے عروج اور انحطاط کی داستانیں لکھی ہوئی تھیں۔ سعد اس کمرے میں بیٹھ کر ان صحرا نشینوں کے قافلوں کا تصور کرتا جن کی قوت تسخیر کے سامنے دنیا کی وسعتیں سمٹ کر رہ گئی تھیں۔ وہ ان وجوہات پر غور کرتا جن کے باعث مسلمانوں کی فتوحات کی تاریخ ایک قصہ ماضی بن چکی تھی۔ کبھی کبھی وہ احمد اور حسن کو اپنے پاس بٹھا لیتا اور اندلس کے ماضی، حال اور مستقبل کے متعلق تبصرہ شروع کر دیتا۔ غرناطہ میں اس کے بھائیوں کے علاوہ کئی اور نوجوان اس کے ہم خیال بن چکے تھے۔ وہ سب موجودہ صورت حال سے پریشان تھے، لیکن ان کے سامنے جہد و عمل کا کوئی مطمئن راستہ نہ تھا۔ یہ لوگ کسی نقیب، کسی رہنما اور کسی مشعل بردار کے منتظر تھے۔ سعد سے ایک سال بعد احمد بھی فارغ التحصیل ہو گیا۔ وہ اپنا تمام وقت غرناطہ کے مشہور کتب خانوں میں صرف کیا کرتا تھا۔ مامون ذوالنون قرطبہ میں 6 ماہ زندہ رہ کر مر گیا۔ ابن عکاشہ اس کی زندگی میں ہی تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے چکا تھا۔ طلعتلہ کی حکومت مامون کے بیٹے یحییٰ کے حصے میں آئی، جس میں اپنے آپ کی تمام برائیاں بدرجہ اتم موجود تھی۔ قرطبہ میں ابن عکاشہ کے مظالم بڑھتے گئے۔ 2 سال کے بعد الماس قرطبہ چھوڑ کر سعد کے پاس آ گیا اور اس نے بتایا کہ اب میرا وہاں رہنا ممکن نہ تھا۔ اس سال قرطبہ کی جائیداد سے جو آمدنی ہوئی ہے، ابن عکاشہ کے حکام اس سے زیادہ ٹیکس مانگتے ہیں۔ قرطبہ کے عوام کا پیمانۂ صبر لبریز ہو چکا ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ بہت جلد کھلی بغاوت کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ اگلے سال حسن بھی فارغ التحصیل ہو گیا۔ اپنے خالو کے تجارتی کاروبار میں ہاتھ بٹانے کے علاوہ سواری اور تیر اندازی اس کی سب سے بڑی دلچسپی تھی۔ کبھی کبھی وہ احمد کے ساتھ کتب خانوں میں بھی چلا جاتا، لیکن مطالعے سے اس کی طبیعت جلد ہی اچاٹ ہو جاتی۔ 1471 ہجری میں قرطبہ میں ایک اور انقلاب آیا۔ معتمد نے قرطبہ پر دوبارہ قبضہ کرنے کی چند ناکام کوششوں کے بعد ایک زبردست فوج کے ساتھ حملہ کیا۔ شہر کے عوام بھی اس کے طرفدار ہو گئے۔ ابن عکاشہ بھاگنے کی کوشش میں مارا گیا اور اشبیلیہ کی فوج قرطبہ پر قابض ہو گئی۔ اہل قرطبہ کو ابن عکاشہ کے مظالم سے نجات مل گئی، لیکن اس کے ساتھ ہی معتمد کی شاہانہ ضیافتوں، درباروں اور شعر و شاعری کی مجلسوں کا نیا دور شروع ہوا۔ رمیکیا کی عیاشیوں کا ساز و سامان مہیا کرنے والے ٹیکس گزار یہ محسوس کر رہے تھے کہ انہوں نے ایک وحشی لٹیرے سے نجات حاصل کرنے کی کوشش میں ایک مہذب ڈاکو کو اپنے سر پر مسلط کر لیا ہے۔ سعد الماس کو ساتھ لے کر ایک بار پھر قرطبہ گیا، لیکن اسے اپنے باپ کا کوئی سراغ نہ ملا۔ قرطبہ کے نئے گورنر نے اس کی تمام جائیداد، جسے ابن عکاشہ کی حکومت ضبط کر چکی تھی، واپس دے دی، اور الماس اس کا انتظام اپنے ایک پرانے نوکر کے سپرد کر کے سعد کے ساتھ واپس چلا آیا۔ قرطبہ پر قبضہ کرنے کے بعد مرسیہ کی طرف توجہ کی۔ اس کے وزیر ابن عمار نے مرسیہ فتح کرنے کا بیڑا اٹھایا اور سرحد کے ایک قلعہ دار ابن رشیق اور مرسیہ کے چند اور با اثر عمرہ کو طرح طرح کی لالچ دے کر اپنے ساتھ ملا لیا۔ مرسیہ کے عوام اپنے آرام طلب حکمراں سے پہلے ہی نالا تھے، چنانچہ ابن عمار نے کسی مزاحمت کا سامنا کیے بغیر مرسیہ پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد معتمد نے طلعتلہ میں مامون کے جانشین یحییٰ القادر کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر وادی الکبیر
اور وادی آنا کے درمیان اس کی سلطنت کے بعض علاقے بھی چھین لیے۔ بعض لوگ جو اندلس میں طوائف الملوکی سے تنگ آ چکے تھے معتمد کی کامیابی پر خوش تھے، لیکن الفانسو معتمد کی بڑھتی ہوئی طاقت کو برداشت نہ کر سکا۔ اس نے معتمد کو لکھا کہ اب تمہاری سلطنت وسیع ہو گئی ہے، اس لیے ہم خراج بھی پہلے کی نسبت دگنا زیادہ لیں گے۔ معتمد نے الفانسو کو ٹالنے کی کوشش کی تو اس نے اشبیلیا پر لشکر کشی کر دی۔ اب جو مسلمان معتمد سے نالا تھے انہیں یہ بھی گوارا نہ تھا کہ اشبیلیا عیسائیوں کے قبضے میں چلا جائے۔ اندلس کے مختلف شہروں کے علماء اور فقہا نے فتویٰ دیا کہ اشبیلیا کی حفاظت کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔